تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. او مدينه میرا خاتمہ یہ دعا خدا غنی رہی. اے جوان تیری جوانی تجھے دھوکے میں نہ ڈال دے. کئی جوانوں نے توبہ میں دیر کر دی, لمبی امیدیں رکھی, موت کو یاد نہ کیا. یہ مختصر زندگی کے ایام گزارنے کے بعد ہمیں اللہ عز و جل کی بارگاہ میں حاضر ہونا ہے. تیرے خوف سے, تیرے ڈر سے ہمیشہ میں تھر تھر رہوں. کہاں بتایا اے اللہ محبوب کا صدقہ ہماری حتمی مغفرت فرما دے. اللہ اب ہماری فریاد کو پہنچے. دیکھیے ہفتہ وار سنت بھرا اجتماع بروز ہفتہ مدینہ منورہ میں صبح 9 بجے اور پاکستان میں دن 11 بجے مدنی چینل پر. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.